چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے پہ نکلنے کا مزہ دیکھ ہر گھر پہ نبی لے کے گئے نور ہدایت طائف میں گئے لے کے اپنے دین کی دعوت امت کا درد درد میں وہ دل کی کیفیت امت میری امت میری امت میری امت, میری امت, میری امت